बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। आइंदा आने वाले दिनों में एक बहुत अहम डेवलपमेंट होने वाली है। ये डेवलपमेंट क्या है आपको इस व्लॉग में बताएंगे। इसका आइडिया आपको आज की सेनेट की कार्रवाई से भी हो जाएगा। आज सेनेट में बहुत इंपॉर्टेंट कार्रवाई हुई है और एक बिल मंजूर कराया गया है कसरत राय से। वो बिल कौन सा है इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। उस बिल से मुल्क की सियासत का मुस्तकबिल जुड़ा है और उस बिल से एक पार्टी की दोबारा वापसी जुड़ी है। ये बिल किस हवाले से है और इसमें क्या कुछ डिस्कस किया गया, इस व्लॉग में तफसील के साथ जिक्र करेंगे। और इंपॉर्टेंट खबर आज ये भी है कि इमरान खान साहब के करीबी बंदे जो कि उनके दस्ते राज समझे जाते हैं, अब वो जो है वो इमरान खान साहब के मुलाकात तो पहले भी नहीं कर रहे थे, लेकिन अब वो मंजर आम से गायब हो गए। उनके हवाले से भी आपको खबर देंगे कि आखिर ये क्या किस्सा है, किस तरह से वो गायब हुए हैं। और साथ आज जो है शहबाज शरीफ साहब जो कि बिला मुकाबला मुस्लिम लीग नून के सदर मुंतखब हुए हैं और मरियम नवाज साहिबा ने साथ मिलकर उनके एक तकरीब में शिरकत की और बाकायदा अनाउंसमेंट हुई कि पैटर्न इन चीफ जो हैं वो अब क्या आगे करने जा रहे हैं। इसके हवाले से भी आपको खबर देंगे। शहबाज शरीफ के हवाले से उन्होंने दो बातें की हैं और वो उन दो लीडर्स के खिलाफ की हैं जो मुस्लिम लीग नून से इस टाइम इख्तलाफ करते हैं। ये खिचड़ी क्या पक रही है, ये तमाम चीजें इस व्लॉग में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल का आइकन जरूर दबाएं। हम सबसे पहले बात करते हैं कि आज जो इमरान खान साहब के सबसे करीब, सबसे ऐसे शख्स जो कि दस्ते राज समझे जाते हैं, जिनके पास इमरान खान साहब के बहुत सारे राज हैं, उनके हवाले से एक खबर आई। और उनके हवाले से खबर क्या थी, वो बेसिकली 1-5 में एप्लीकेशन आई 1-5 के थ्रू, और वो एप्लीकेशन फिर हमने देखा कि तमाम मीडिया के पास भी आ गई और तमाम चैनल्स ने भी उसको रिपोर्ट किया। वो ये थी कि आजम खान साहब जिनका घर F63 में है, वो अपने घर से निकले और अपने घर से निकल के कहीं वो जा रहे थे तो उनको रास्ते में अगवा कर लिया गया। राइट नाउ आजम खान साहब जो है, जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं, वो इस टाइम मिसिंग पर्सन है। और उनके हवाले से पुलिस ने एक आप कह सकते हैं ऐलान किया है कि जिस किसी को भी आजम खान का पता लगे वो जो है पुलिस में 1-5 पे रिपोर्ट दर्ज कराए। और पुलिस बाज़ाहिर ये कहती नजर आ रही है कि वो मिसिंग पर्सन है, उनको किसी लोगों ने, चंद लोगों ने अगवा कर लिया है। लेकिन ये मिसिंग पर्सन की कहानी आजकल के दौर में आपको पता है कि कोई पुरानी नहीं है। हम सबको पता है कि मिसिंग पर्सनस क्यों हो रहे हैं, किस वजह से बनाए जा रहे हैं, कौन बना रहा है। इमरान रियाज साहब जो है तकरीबन 1 महीना होने को है कि उनका पता नहीं चल रहा और इस हवाले से अदालतें भी हमें बेबस नजर आ रही हैं। तो आजम खान साहब भी फाइनली मिसिंग पर्सन बन चुके हैं। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आजम खान साहब वो बंदे हैं जो कि अगर मिसिंग पर्सन उन्हें बनाया जाता है, जो कि काफ़ी कुछ जो है वो सामने ला सकते हैं। काफ़ी ऐसी बातें जो कि स्टेट सीक्रेट कंसिडर की जाती हैं। वज़ीर आज़म सबसे पहले जो है अपने सेक्रेटरी से डिस्कस करता है और उसके बाद उसको जो आप कह सकते हैं कागजी कार्रवाई को जो हतमी शक्ल दी जाती है वो सेक्रेटरी के थ्रू दी जाती है। तो आज़म खान का गायब होना एक बड़ा मायने खेज है। इमरान खान साहब ने इसी वजह से इस पर रिस्पॉन्ड किया है और कहा है कि मेरे से मोहब्बत करने वाला, मेरे पार्टी का जो दर्द रखने वाला हर शख्स और मेरे से जुड़ा हर शख्स इस टाइम गायब हो रहा है और उसकी वजूहात बहुत वाज़ेह हैं। मैं एक बात आपको बता दूं जो कि हमें सोर्सेज से पता लगी है, इमरान खान चाहे वो खुद वॉलंटियरली पार्टी किसी के हवाले कर दें या फिर उनसे ज़बरदस्ती पार्टी किसी के हवाले की जाए, करवाई जाए यानी, तो ये कुछ हफ्तों की बात है और कुछ हफ्तों में आपको इसके बाकायदा तौर पर रिजल्ट सामने नजर आएंगे। लेकिन एक बात भी बिल्कुल पत्थर पर लकीर है कि इमरान खान इज पीटीआई एंड पीटीआई इज इमरान खान। जो वोट बैंक है वो इमरान खान साहब का है और वोट बैंक अभी तक टूटा नहीं है। जितनी मर्जी कोशिश कर लें आपने पार्टी लोगों को छिड़वा दी, लेकिन लोग वहीं पे मौजूद हैं जो कि ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को ही हम वोट देंगे। तो लिहाजा एक बड़ी कशमकश है राइट नाउ और लोग ये देख रहे हैं कि आइंदा आने वाले हफ्तों में ऐसा क्या होने जा रहा है। इसी के हवाले से आपको खबर देते हैं कि आइंदा आने वाले हफ्तों पे अगर आपने नजर रखनी है तो पार्लियामेंट की कानून साजी देखते हैं जो आज के दिन हुई। सेक्शन 232 जो है वो इलेक्शन एक्ट का, उसमें आज तरमीम की गई। और वो तरमीम किस लिए की गई? वो तरमीम एक पार्टी लीडर को वापस लाने के लिए की गई। वो तरमीम क्या तरमीम है मैं आपको बता देता हूं। वो तरमीम बेसिकली ये है कि आपने जो जहां पे आइन खामोश है,
جہاں پہ نااہلی کی مدت کا تعین نہیں ہوا جیسے آرٹیکل 63 آرٹیکل 62 جس میں صادق اور امین کی شکیں ہیں، اس میں آئین یہ نہیں کہتا کہ کتنے سال اس کی نااہلی ہوگی۔ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ موجود ہے جو کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے لکھا ہوا ہے اور اس میں بتایا ہوا ہے کہ نااہلی تا حیات ہوگی، لیکن آج سینٹ آف پاکستان سے ایک بل منظور کرایا گیا اور وہ ملک کے آئندہ آنے والے دنوں میں بتا رہا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے، اور اس بل میں باقاعدہ طور پر یہ مینشن کیا گیا ہے کہ جو نااہلی ہے اس کی جو مدت ہے وہ 5 سال سے زیادہ نہیں ہو سکتی۔ آئین کی کسی بھی کلوز کے تحت آپ نااہل ہوں، جہاں جہاں پہ آئین خاموش ہے کہ نااہلی کتنے سال کی ہونی چاہیے، وہاں پہ میکسیمم جو سزا ہوگی نااہلی کی وہ 5 سال ہوگی۔ سیکشن 232 الیکشن ایکٹ کو جو ہے امینڈ کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کمیشن، آپ کو پتہ ہے اس کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ نااہل قرار دیتا ہے تو وہ ریفرنس الیکشن کمیشن کے پاس جاتا ہے، اور الیکشن کمیشن پھر 232 کے تحت سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں نااہل کرتا تھا، لیکن اب اس کو امینڈ کر کے 5 سال کے لیے کر دیا گیا۔ یہ ڈیولپمنٹ کیوں ہو رہی ہے؟ ابھی گزشتہ دنوں آپ کو پتا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہے وہ نواز شریف صاحب سے جا کے ملے، اور پلان سارا یہ بنایا جا رہا ہے۔ آج ایک وفاقی وزیر سے جو بات چیت ہوئی ہے جس نے بہت ساری چیزیں ڈسکلوز کی ہیں، ان میں ایک واضح طور پر جو بات کی گئی ہے وہ یہ بھی ہے کہ پارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک نواز شریف صاحب واپس نہیں آ جاتے تب تک ہم اگلا اسٹیپ نہیں لیں گے۔ اگلا اسٹیپ کا مطلب ہے ہم الیکشن میں نہیں جانے والے۔ پارٹی یہ چاہتی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں، پارٹی یہ چاہتی ہے کہ نواز شریف صاحب الیکشن لڑیں اور اس کے بعد مسلم لیگ نون الیکشن کیمپین میں اترے گی۔ اب یہ تمام کیسے ہوگا؟ ان وزیر موصوف نے جن سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم ہفتہ پہلے اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، تو اگر ہفتہ پہلے اسمبلی ڈیزالو کر دی جاتی ہے تو 90 ڈیز مل جاتے ہیں، اور اگر ٹائم پہ ڈیزالو کی جاتی ہے تو 60 ڈیز ملتے ہیں۔ تو ان 90 ڈیز کے حوالے سے اکتوبر کے آخری ہفتے تک اگر الیکشن چلے جاتے ہیں تو مین وائل جو ہے کوششیں کر کے نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے گا۔ اس تمام معاملے میں ایک سب سے بڑی رکاوٹ جسٹس عمر عطا بندیال ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال کس طرح سے آج بھی انہوں نے بڑے امپورٹنٹ ریمارکس دیے کہ میں اپنی بات جو اپنا فیصلہ دے چکا ہوں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو اس کا مطلب بڑا واضح نظر آ رہا ہے، بڑا واضح سمجھ آ رہا ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال اٹس ناٹ ایزی ٹو ہینڈل ہم، اور وہ چیف جسٹس ہیں رائٹ ناؤ، تو ان کا ویٹ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے سپتمبر میں ریٹائر ہونا ہے، اور سپتمبر میں ریٹائر ہونے کا ویٹ کیا جا رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب آئیں گے تو معاملات آسان ہو جائیں گے اور جو ہے نواز شریف کو واپس لانا آسان ہو جائے گا۔ تو پوچھا گیا وزیر موصوف صاحب سے کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسمبلی کے الیکشن ڈیلے کیے جائیں گے، جنرل الیکشن؟ تو وزیر موصوف نے کہا کہ تاحال اس پر کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ نواز شریف آئیں گے تو الیکشن ہوں گے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ تمام معاملہ الیکشن سے پہلے جو کیمپین رن کرنی ہے، جو تمام چیزیں ہونی ہیں، نواز شریف صاحب اس سے پہلے آ جائیں، لیکن نواز شریف صاحب ڈیپینڈ کس پہ کریں؟ نواز شریف صاحب ڈیپینڈ کر رہے ہیں کہ سسٹم ان کو دھوکہ تو نہیں دے گا، تمام چیزیں، تمام لوازمات پورے ہو جائیں تو نواز شریف صاحب آئیں گے، اور پارٹی ڈیسپریٹلی وانٹس کہ نواز شریف آئیں اور وہ پارٹی کی باغ ڈور سنبھالیں۔ تو یہ اندر کی کہانی ہے جو میں آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں کہ اندر کیا کچھ ہو رہا ہے، اور آج کی پارلیمنٹ ہاؤس میں، سینٹ میں خصوصاً سیکشن 232 کے حوالے سے قانون سازی یہ بتاتی ہے۔ جو دوسری میں نے آپ کو امپورٹنٹ خبر دینی ہے وہ شہباز شریف صاحب جو ہے آج پارٹی کے صدر منتخب ہو گئے ہیں، بلا مقابلہ ہوئے ہیں۔ پھر مریم نواز جو ہیں، پھر ہم جب کہتے ہیں کہ یہ موروثی پارٹی ہے، اس میں یہی لوگ منتخب ہوتے ہیں، جب ہم خواجہ سعد رفیق سے یہ پوچھتے تھے تو انہوں نے کہتے تھے کہ میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے۔ تو آپ کو پتہ لگ گیا کہ آج بھی مریم نواز صاحبہ جو ہے بلا مقابلہ منتخب ہو گئی ہیں۔ شہباز شریف ان کو چیلنج کرنے والا کوئی نہیں ہے، اور یہ چیلنج جس طرح سے پارٹی ہے چیلنج ہو بھی نہیں سکتے، شریف ڈائنیسٹی ہے ایک پوری۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کو ایک تو شہباز شریف صاحب صدر منتخب ہوتے ہی انہوں نے 2 باتیں کی۔ پہلی بات انہوں نے یہ کی کہ وہ لوگ جو اسحاق ڈار کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں ان کی پارٹی میں جگہ نہیں بنتی۔ پھر دوسری بات انہوں نے کی کہ نواز شریف کو واپس لایا جائے گا اور نواز شریف 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے۔ ذرا پہلی بات کی طرف آتے ہیں، کون لوگ ٹانگیں کھینچ رہے ہیں؟ اسحاق ڈار جو ہے جو فرما رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب بار بار اپنے میڈیا کو بیانات میں بھی ذکر کرتے ہیں، 2 ایسے شخص ہیں، ایک شاہد خاقان عباسی، ایک مفتاح اسماعیل۔ رائٹ ناؤ دے آر ناٹ ان دا شہباز شریف کیمپ۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو فارغ کرنے کے لیے، ان کو پارٹی سے مکمل
ان کو ہٹانے کے لیے یہ سٹیٹمنٹ شہباز شریف کی جانب سے دی گئی، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پارٹی میں مجھے لوگ پسند نہیں ہیں اور یہ پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے ان لوگوں کو۔ مفتاح اسماعیل نے تو ایک کھلم کھلا وار ڈکلیئر کی ہوئی ہے جب سے ان کو آپ کو پتہ ہے کہ ہٹایا گیا وزارت خزانہ کی سیٹ سے۔ دوسرے جو شخص ہیں وہ شاہد خاقان عباسی ہیں، آپ بڑے عرصے سے ان کے بیانات دیکھ رہے ہیں کہ وہ پارٹی کے اگینسٹ بھی دے رہے ہیں، پارٹی کی کرپشن پہ بھی بات کر رہے ہیں، مفت آٹا اسکیم پہ بھی انہوں نے بات کی۔ تو ان دو لوگوں کے حوالے سے شہباز شریف نے آج جو بیان دیے، ایک بڑا بیان تصور کیا جا رہا ہے، اور وزیر اعظم چوتھی دفعہ نواز شریف بنیں گے، اس کا کانٹیکس میں نے سارا آپ کو بتا دیا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے نااہلی ختم کرنے کے لیے، بیک ڈور پہ کیا کوششیں چل رہی ہیں، کیا کچھ آج کے دن کی ڈیولپمنٹ ہے۔ میں نے بتا دیا، فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نے کے بعد۔